جب میں نے ٹی وی پہ اپیئر ہونا اسٹارٹ ہوا تو شروع شروع کے ٹائم پہ مجھے ایک ان باکس آیا تھا رینڈم ویور کا. آئی وونٹ کال ہم مائی فین, لیکن ایک ویور کا مجھے میسج آیا تھا کہ, اور وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ گوہر بھائی میرے بھی چہرے پہ اسی طریقے سے ہی مارکس ہیں, ٹھیک ہے, جو آپ کے چہرے پہ ہیں, اور میں بھی ایکٹر بننا چاہتا ہوں, لیکن میں ہمیشہ اسی کمپلیکس میں رہتا تھا کہ ان مارکس کے ساتھ تو میں کبھی بھی نہیں ایکٹر بن سکتا, لیکن آپ کو دیکھ کر کہیں نہ کہیں مجھے وہ ہمت آئی ہے, سو تھینک یو ویری مچ. وہ دن ہے آج کا دن ہے کہ میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ شاید مجھے دیکھ کر ان مارکس کے ساتھ, ان فلاز کے ساتھ مجھے دیکھ کر اگر کسی کو یہ انسپریشن ملتی ہے, یہ موٹیویشن ملتی ہے کہ یار اگر ہاں یہ ایکٹر بن سکتا ہے تو ہم بھی تو بن سکتے ہیں, تو کیوں نہیں. باقی گورے پپو تو سب ہیں, ٹھیک ہے نا, سب بہت گڈ لکنگ ہیں ماشاء اللہ سے. اچھا, تمہاری جان کی قسم کہ میں اپنی جان کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا, لیکن اماں اور احسن بھائی کو منع کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. تم مجھے اس حالت میں چھوڑ کے چلے جاؤ گے؟ کس حالت میں؟ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر بات کو کھول کر بیان کیا جائے. انڈسٹری میں اسٹارٹ آف کرتے ہوئے اکثر خواتین کو لے کے یہ آتا ہے کہ بیوٹی اسٹینڈرڈ اور یو نو گورا رنگ اور پریٹی فیسز اینڈ دس اسٹینڈرڈ. میلس کو لے کے اس طرح کے کوئی معاملات ہوتے ہیں کہ بھائی یو ہیو ٹو فٹ ان دا کرائیٹیریا؟ یس, الاٹ, بہت زیادہ ہے. اینڈ آئی ڈونٹ بلیم دیم, میرا کوئی گلہ نہیں ہے, آئی ڈونٹ بلیم دیم ایٹ آل بیکاز اٹ از اے شیلو انڈسٹری. آپ کی جرنی کی بات کریں تو کس طرح آپ نے شروعات کی اور ہاؤ ڈیڈ یو لینڈ یور فرسٹ رول؟ اماں ابا گھر والے ذرا اگینسٹ تھے, تو والد صاحب ذرا تھوڑے سخت ہیں, تو انہوں نے کہا کہ بھائی اگر تم یہ کرو گے تو میں تمہیں سپورٹ نہیں کروں گا. اور میں ایک آڈ جاب کی میں نے لاہور کے اندر, جس سے مجھے تھوڑے سے پیسے ملے اور میں ٹرین کی ٹکٹ پکڑ کے کراچی آ گیا, ناٹ نوئنگ اینی ون ان دس سٹی. صرف مجھے دو چیزوں کا پتا تھا کہ خان کوچ چلتی ہے جو بورڈ بیسن سے آئی آئی چندی گڑھ روڈ جاتی ہے, اور چندی گڑھ روڈ کے اوپر سارے جتنے بھی ہمارے چینلز ہیں ان کے ہیڈ آفیسز ہیں, جو مین ہیں ان کے ہیڈ آفیسز ہیں. اور میری شوریل میں لاہور سے بنوا کر, شوریل اور ریزیومے بنوا کر لے کر آیا تھا, اور وہ میں ہر ریسیپشن پہ جا کے میں ڈراپ کرتا تھا. تو میری پہلی نوکری ایز اے لائن پروڈیوسر تھی ان اسٹائل 360, جو اس کا چینل تھا. اب میں 3 مہینے کی پروبیشن پہ ہوں, اور اس کے درمیان میں مولانا روج جو شاہ شرح بیل ہیں ان کے تھیٹر کی آڈیشن کال آتی ہے. اچھا, میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں ایکٹر بنوں گا, ویسے یہ ایک ریالٹی ہے کہ مجھے اپنا آپ کو بھی ایکٹر ایکٹر لگتا نہیں تھا. مجھے تھا کہ ہاں بس بیہائنڈ دا کیمرا ہی رہوں گا, لائن پروڈیوسر بن گیا. پھر اس کے بعد کرتے کرتے مولانا روج ہوا, مولانا روج کے بعد بامبے ڈریمز ہوا, پھر چھوٹے موٹے رول, آڈ رولس کرا کے, سائڈ والے فرنٹ والے سارے رول کرا کے پھر ڈائجسٹ فائٹر ہیپن, پھر ڈائجسٹ فائٹر کیم ٹو بی, جس کو میں نہ کر رہا تھا, اور پھر وہ میرا پہلا ہٹ بنا. پھر چل سو چل اللہ مالک. ریگریسیو نیریٹیوز اینڈ انڈورسنگ آل آف دیز آئیڈیاز, تو آپ کس طرح اپنے آپ کو دیکھتے ہیں بینگ پارٹ آف دس انڈسٹری یور سیلف؟ وہ جیسے میں نے بات کی کہ ہر انسان, ہر ایکٹر کی, ہر انڈیویجول کی ایک سرٹن انڈیویجول ہی رسپانسبلٹی ہے. جو میں نے, دا لٹل دیٹ آئی کین ڈو ان مائی اون کیپیسٹی واز دس, کہ میں نے کوشش یہ ہمیشہ کی کہ میں اپنے ڈراموں میں کسی بھی عورت کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا, اس کو فزیکل ابیوز نہیں کروں گا میں, ٹھیک ہے. اور آپ میرے جتنے ڈرامے چاہیں آپ اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں. لوگوں نے یہ بات جب میں نے پہلے کی تھی تو لوگوں نے من مائل کا وہ ایک کلپ اٹھا کے لگایا. نا فزیکل ابیوز جس لیول پہ ہمارے ڈراموں میں آتا ہے, جہاں پہ آپ تیزاب بھی پھینک رہے ہیں, چپیڑے بھی کرا رہے ہیں اور ٹھڈے بھی چل رہے ہیں, سارا کچھ چل رہا ہے, ٹھیک ہے نا. میرا ٹو بی پریسائز, کیونکہ ہمارا نیریٹو سارا ہی بیسس کے اوپر ہے, مزری کے اوپر, ٹھیک ہے. تو میں بھی ایک حد تک وہاں پہ باؤنڈری ڈرا کر سکتا تھا.
اب میں نے یہی باؤنڈری ڈرا کی کہ میں نے کہا میں کسی کو چپیڑ نہیں ماروں گا, کسی کو ٹڈے نہیں ماروں گا, کسی پہ تیزاب نہیں پھینکوں گا, کوئی اس طرح کی میں چیز نہیں کروں گا, کیونکہ میں اپنی پرفارمنس یا ایکٹنگ کے تھرو کسی کو سب کانشیسلی بھی یہ میسج نہیں دینا چاہتا. ٹھیک ہے, جس کے اوپر بہت بحثیں بھی ہوئیں کہ تم ایکٹر ہو تو جاؤ. نہیں, اگر میں ایکٹر ہوں تو میں رسپانسبل بھی ہوں. ٹھیک ہے نا, کریٹیویٹی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ساری حدیں کراس کر جائیں. ٹھیک ہے نا, کہیں نہ کہیں آپ کو رسپانسبل ہونا پڑے گا, اینڈ اسپیشلی ان دس سوسائٹی جس کا سوشل فیبرک اب تار تار ہو چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, ایٹ لیسٹ ان دس سوسائٹی آپ کو ہونا پڑے گا. سو جب میں نے یہ کیا کہ میں نے یہ کہا کہ میں کسی بھی عورت پہ اپنے ڈراموں پہ میں فزیکل ابیوز نہیں کروں گا. خبردار. سین یہ ہے کہ میں نے ایک لڑکی جو سامنے میری کھڑی ہوئی ہے ان کو میں نے چپیڑ ماری ہے, اور انہوں نے واپس سے مڑ کے مجھے چپیڑ ماری اور رکھ کے چپیڑ ماری ہے میرے منہ پہ. میں نے کہا ہاں یہ میسج میں دینا چاہتا ہوں, یہ میسج میں دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی مرد آپ کو چپیڑ مارے, ٹھیک ہے نا, تو آپ کسی سے کمزور نہیں ہیں, آپ کسی سے کمزور نہیں ہیں, آپ واپس مڑ کے زور کا چپیڑ مارے اس کے منہ پہ. جتنے بھی ایکٹرز ہیں چاہے وہ فیمیل ہیں یا میل ہیں, اگر سب منع کر دیں, فیمیل منع کر دیں کہ ہم فزیکل ابیوز برداشت نہیں کریں گے, اور میل منع کر دیں کہ جی ہم فزیکل ابیوز کریں گے نہیں, کیا چوائسیز رہ جائیں گی پروڈیوسرز کے پاس یا رائٹرز کے پاس؟ پچھلے دنوں کچھ پکچر سرکولیٹ کر رہی تھیں ود یو بینگ دا گروم اینڈ دا لیڈ یا پروٹیگنسٹ سٹنگ نیکسٹ ٹو یو, کہ یار جس بندی کو سزا دینی ہو اس کی شادی اس سے کروا دو, یا وہ کوئی اگر بھاگ گئی ہے یا وہ از ان ٹو سمون ایلس اس پر, مطلب جب یہ ہو رہا تھا obviously in a very light وہ, but how was your, what was your reaction کہ کچھ بھی نہیں, میں ہنس رہا تھا اور کیا, کیونکہ ایک پیٹرن لٹرلی تھا. اب ایک سیکنڈ, وہ والی بات کہ ہینس آئی پروو مائی پوائنٹ کہ نیریٹو میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, ہر ڈرامے میں وہی چیزیں ہیں کہ یہاں تک کہ اس کی میم بن گئی ہے. ہر ڈرامے میں ایک لڑکی جو ہے ٹھیک ہے وہ پراپر ڈسٹریس ہوگی, اور پھر اس کی یا تو وہ لڑکا اچھا ہوگا جس سے شادی ہوگی لیکن وہ اسے پیار نہیں کرتی ہوگی, ٹھیک ہے, اور یا پھر وہ لڑکی جو ہوگی بڑی بدتمیز ہوگی تو اس کو سزا دینے کے لیے اس کی ایک ٹیڑھے لڑکے کے ساتھ شادی کرا دیں گے, یا پھر لڑکی بہت مظلوم ہوگی اور اس کی ایک ٹیڑھے لڑکے کے ساتھ شادی کرا دیں گے, یا پھر لڑکی بہت تیز ہوگی. تیز کیوں ہوگی؟ کیونکہ وہ جینس پہنتی ہوگی, ٹھیک ہے نا, اس لیے وہ تیز ہوگی, ٹھیک ہے نا, تو اس کی ایک سیدھے لڑکے کے ساتھ شادی کرا دیں گے. یہ میں نے آپ کو پاکستان ٹیلی ویژن کا سارے کے سارے ڈراموں کی اکٹھی اسٹوری بتا دی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ ٹوٹل اسٹوریز ہیں. یہاں کووڈ کی وجہ سے ایک پاز آ گیا ہے فلم انڈسٹری پہ, تو الاٹ آف ایکٹرز جو ہم فلمز میں دیکھ رہے تھے ریسنٹلی وہ کم بیک کر رہے ہیں اسمال اسکرین پر. یو ہیو آلسو شوٹ اے لاٹ آف, دیٹ از سو فنی, دیٹ از فنی بیکاز, بٹ آئی وونٹ لائک ہیو اے فنی ٹیک آن اٹ, لیکن میں سمپل یہ بات کہنا چاہوں گا ان سارے ایکٹرز کو اور یہ جو بھی آنے والے ایکٹرز ہیں ان سب کو بھی کہ کبھی بڑا بول نہیں بولنا چاہیے, بہت جلدی پکڑائی ہو جاتی ہے. کیونکہ سم بیٹا کووڈ نے آئی تھنک جہاں پہ وہ اتنا بڑا ایک پینڈیمک ہے, ایک ڈیزاسٹر ہے, سارا کچھ ہے, لیکن کہیں نہ کہیں اس نے سب کو اوقات یاد دلا دی ہے, جو فرونیت تھی نا وہ کہیں نہ کہیں ختم کی ہے سب کی, تو وہ بڑا گراؤنڈڈ کر دیا ہے اس نے سب کو, اسی لیے سب اپنی روٹس کی طرف واپس آ رہے ہیں اور خوشی خوشی آ رہے ہیں. تو یہ اس لیے کہتا ہوں نا کہ جو آپ نے شروع میں سوال کیا تھا کہ ایکسکلوسیو, تو یہ سلیکٹو, یہ وہ سارا کچھ, یہ کچھ نہیں ہوتا, یہ کچھ نہیں ہوتا, سب کر رہے ہیں نا ٹیلی ویژن. جو سارے بولتے تھے کہ گاڈ میں صرف فلم کا ایکٹر یا ایکٹر نہیں, فیمیل ایکٹر ہوں میں, میں نہیں کروں گا یا کروں گی ٹیلی ویژن, اٹس سو بینیتھ مائی اسٹینڈرڈس.